अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अपनी लाइफ बहुत अच्छे तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। तो दोस्तों, एक बड़ी खबर और बड़े खुलासे के साथ हाजिर हूँ और एक बहुत बड़ी अपडेट है, खुशखबरी है। तो मेरे साथ मौजूद है हमारे वरिष्ठ पत्रकार, हमारे सीनियर जर्नलिस्ट, हमारे उस्ताद शाहिद हुसैन भाई। अस्सलाम वालेकुम शाहिद भाई। वालेकुम अस्सलाम, कैसे मिजाज हैं? खैरियत से वकास भाई आप? जी मैं अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत हूँ। शाहिद भाई ज़रा बताएं जो क्या चीज़ें हैं और गुलाम हैदर भाई का जो वीज़ा है, जो सुनने में आ रहा था कुछ कागजात हैं जो लंदन के रास्ते यानी कि भारत से लंदन और लंदन से पाकिस्तान पहुँचेंगे, तो उनके बारे में कुछ अपडेट दें। वकास भाई देखें, जो गुलाम हैदर के वीज़े से मुताल्लिक चूँकि व्यूअर्स जो है बड़े अच्छे से मालूमात लेना चाहते हैं और बड़े उनके सेंटीमेंट गुलाम हैदर के साथ जुड़े हुए हैं, चाहे मामला इधर से उधर हो जाए, लेकिन वो गुलाम हैदर के मसले के ऊपर बड़ा फोकस किए हों। लोग मालूमात लेते रहते हैं कि क्या प्रोग्रेस हुई, कहाँ पहुँचा, कहाँ जो है उस मसले का हल निकला। तो देखें, गुलाम हैदर के हवाले से आपको याद होगा जब जून में वीज़े के लिए अप्लाई किया था तो उसके बाद से कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्स थे जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी थे, तो वो नहीं मिल पा रहे थे। अब बाकायदा तौर पर हमने पिछले दिनों में ये बात जिक्र किया था जिसमें इंडिया के गवर्नमेंट के लोगों ने बाकायदा तौर पर तस्दीक करके वो डॉक्यूमेंट्स भेजे हैं, जिसमें गुलाम हैदर के लिए वो बरह रास्त उनके पाकिस्तान आ नहीं सकते थे, तो इसलिए वो डॉक्यूमेंट्स लंदन, चूँकि अंसार बनी साहब का ऑफिस वहाँ पर भी है, तो वो लंदन में जो था मतलब उनका ऑफिस वहाँ उन्होंने इरसाल किए। मैं आपको उस चीज़ का सबूत भी दिखा सकता हूँ बाकायदा तौर पर, जो उन्होंने डॉक्यूमेंट्स वहाँ भेजे। अंसार बनी साहब से भी चूँकि फिर हमने मुसलसल राब्ते में ही रहते हैं और हमने उनसे मालूमात ली और हमने उनसे जो है वो पूछा कि क्या सिलसिला पहुँचे नहीं पहुँचे। तो उन्होंने कल ये आपके व्यूअर्स भी देख रहे होंगे, ये डॉक्यूमेंट्स का ये जो एड्रेस है, क्योंकि हम उनका प्राइवेसी भी है तो उनका एड्रेस चूँकि 2 जगहों का लिखा हुआ है तो मुनासिब नहीं है। ये पार्सल है, ये डॉक्यूमेंट्स उन्होंने कल जो है बाकायदा तौर पर अंसार बनी साहब ने मुझे भेजे। ये बहुत बड़ा सबूत है आपके सामने। और तो शाहिद भाई एक जगह मैं छोटी सी बात ऐड करूँगा, कहने का मतलब ये है कि बहुत ही बड़ी खुशखबरी है, बहुत बड़ी बिग अपडेट है गुलाम हैदर भाई के वीज़े के हवाले से भी। यकीन माने मैंने कल ही जब ये डॉक्यूमेंट्स ये मसूल हुए अंसार बनी साहब से, चूँकि हमने पूछते रहते हैं, तो गुलाम हैदर की खुशी का कोई ठिकाना नहीं है। देखें, सदमा उसका तभी ख़त्म होगा जब उसको बच्चे मिलेंगे। जी बिल्कुल। सदमा तभी उसका कहते हैं कि दुखों का मदावा होगा जब वो अपने बच्चों से बात करेगा, उनको आमने सामने से देखेगा, बल्कि गले लगाएगा, तभी उनको जो है वो उसको सुकून मिलेगा। लेकिन जो प्रोग्रेस हो रही है अपने तई अपनी हमारी वक़्त के हिसाब से, उस हिसाब से वो मुतमईन है, लेकिन असल में जो उसको सुकून मिलेगा वो जब अपने बच्चों से मिलेगा। बाकी देखें, आप रिपोर्ट करते हैं, तनवीर भाई रिपोर्ट करते हैं प्रोग्रेस के हवाले से कि प्रोग्रेस हो क्या रही है। अब ना बच्चे आप दिलवा सकते हैं, ना तनवीर भाई दिलवा सकते हैं, ना मैं दिलवा सकता हूँ, ना ही कोई और दिलवा सकता है, ना ही शायद हमारी बातों से कोई असर पड़े। लेकिन पब्लिक है, जनता है, आवाम है, चाहे वो पाकिस्तान से, इंडिया से, दुनिया भर से इस केस से जुड़ी हुई है, वो अपडेट लेना चाहते हैं कि हुआ क्या है। तो आप बताएं कि हमारे पास कोई मामूली अपडेट हो या इखलाकी तौर पर कोई चीज़ हमने शेयर करनी हो, या फिर कोई ऐसे पहलू हैं जो कि मुख्तलिफ कंट्रोवर्सी भी चाहे चल रही हो, वो रिपोर्ट करना, वो अपडेट रखना, वो पब्लिक को बताना हम जिम्मेदारी समझते हैं, क्योंकि हम जी जान से जुड़े हुए हैं। आप देखें, खुद वाहिद आदमी थे, तनवीर भाई वाहिद आदमी थे जो दूर दराज गाँव में ऐसे इलाकों में हम गए जहाँ पर शायद ही कोई जा सकता हो। और दूसरी बात यह कि उस दिन जब लाइव में गुलाम हैदर साहब थे तो हमने वो चीज़ें देखी वकास भाई कि गर्मी थी शदीद, लू चल रही थी, उसमें भी हम गुलाम हैदर के साथ खड़े हुए थे और उसको उस वक्त भी सपोर्ट कर रहे थे और आज भी हम उसी तरह ही सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन जो लोग ये तासर देते हैं वकास भाई कि गुलाम हैदर का केस खराब शायद कर रहे हैं हम, या हम खराब करने की कोशिश करेंगे। देखिए मेरे भाई, हमने तो बनाने की कोशिश की है। हमने तो आज तक जो मामला यहाँ तक पहुँचा हुआ है, बात आज तक ये जून जो बनी हुई है, जो आप सबको नज़र आ रही है, वो हमारी ही कोशिशें हैं कि हमने ही जद्दोजहद की है तो यहाँ तक पहुँचाया। वरना तो 1-1.5 साल से इससे पहले जितनी भी कोशिशें थी लोगों ने की थी, जो बड़े बड़े दावे किए थे, उन्होंने तो पलट के कभी जवाब ही नहीं दिया। कभी गुलाम हैदर से यहाँ पाकिस्तान आने के बाद कभी रब्ता नहीं किया। इंडिया से जो बड़े बड़े दावे करते थे हम यूँ कर देंगे, यूँ कर देंगे, कभी एक बंदे ने कोई प्रोग्रेस की? आप जरा खुद बताएं। जी देखें शाहिद भाई, जब वो हैदर भाई यहाँ नहीं पूछा था तो बहुत सारे लोगों ने कहा था आप आना पाकिस्तान, सिर्फ आप पहुँचोगे आपके लिए हमने ये चीज़ रेडी की हुई है। मिसाल के तौर पे आपको हम अच्छे तरीके की जॉब भी दे देंगे, आपको फ्लैट भी दे देंगे, आपको घर भी दे देंगे, प्लस जब तक आपके बच्चे आपको नहीं मिल जाएंगे हम सुकून से नहीं बैठेंगे, यहाँ तक कि आपको भारत लेके जाना पड़े, लंदन लेके जाना पड़े। तो शाहिद भाई वो तमाम के तमाम दावे धरे के धरे रह गए, जिनमें से कुछ लोग तो ऐसे भी थे जिन्होंने कहा कि हैदर का जिनकी ज़बान पर पल पल नाम रहा करता था, मगर उन लोगों को भी आजमाया गया जब मोमिन मलिक सर के द्वारा भी और भी किसी के द्वारा आजमाया गया। तो शाहिद भाई वो लोग वो थे कि जब उनके घर के बाहर पहुँच के जब कॉल की गई तो उन लोगों ने कहा मैं तो घर पे ही नहीं हूँ। सर घर पे क्या, लोग जो बड़े बड़े दावे कर रहे थे कि आस्तीन चढ़ा के हम यूँ पहुँचेंगे, कोई भी नहीं आया। इवन के फ़ोन उठाना तक गवारा नहीं किया। ये चीज़ें हमें वहाँ से पता चलती रही हैं। देखें, बात यह है कि यहाँ पर वकास भाई बैठ के आप जब बात करेंगे ना तो शायद उसका कोई असर नहीं होगा। आपको वाकई में हमदर्दी है, ये कोई नहीं कहेगा कि आप कानून को हाथ में जाके ले लें या आप जाके कोई धरना दे दें, प्रोटेस्ट करें, कभी भी नहीं।
لیکن قانونی طور پر اخلاقی طور پر سوشل ورکر ہو, کوئی عام لوگ ہو, کوئی عام بھی آدمی ہو بھارتی, وہ بھارتی ہونے کی وہ اس کو پورا حق ہے کہ وہ اس طرح کی انفارمیشن جا کے اپنے ایجنسی سے, اپنے پولیس سے, اپنے گورنمنٹ سے, اپنے کورٹ سے جا کے لے سکتی ہے. چلو مثال کے طور پر آپ کو کوئی آپ نہیں کر سکتے. دیکھیں کورٹس انڈیا کی بھی ہیں, پاکستان بھی, وہ اوپن کورٹ ہوتی ہیں, یعنی کہ اس میں کوئی ایسا نہیں ہے کہ کوئی آدمی وہاں جا نہیں سکتا. جب ہیئرنگ چل رہی ہے, کیس کی سماعت چل رہی ہے, آپ کو ڈیٹ کا پتہ چلتا ہے, تو اگر آپ اتنے اچھے ہیں اخلاقی طور پر اور آپ چاہتے ہیں کہ ہمدردی بھی ہے, تو آپ اس بات کا کیوں انتظار کرتے ہیں کہ محمد ملک صاحب بتائیں گے یا ہم لوگ یہاں سے کوئی رپورٹ کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا. آپ سب سمجھدار لوگ ہیں, اوپن کورٹ میں جا کے ہیئرنگ سنیں اور پبلک کو آ کے بتائیں کہ یہ کچھ ہو رہا ہے, تاکہ آپ کی بات میں بھی وزن ہو اور دنیا کو پتہ چلے کہ وہاں عدالتوں میں ہو کیا رہا ہے. لیکن آپ وہ بھی چیز نہیں کرتے تو پھر آپ کی نیت پہ لوگ شک نہیں کرتے تو کیا کریں گے. دیکھیں شاہد بھائی, جو ہمارے ویورز ہیں ظاہر سی بات ہے وہ مصروف بھی ہوتے ہیں, مگر ہم ان لوگوں کی بات کر رہے ہیں کہ جو لوگ آئے دن جو ہے نا کہتے ہیں ہم حیدر کے لیے یہ کر رہے ہیں, حیدر کے لیے. شاہد بھائی انہوں نے سوائے ایک چینل سے دوسرے چینل پھلانگنے کے, دوسرے چینل سے تیسرے چینل پھلانگنے کے کوئی کام نہیں کیا ہے. پھر کہتے ہیں ہم آواز اٹھا رہے ہیں, پھر جب ہم بات کرتے ہیں تو ریئل فیکٹس پہ تو بولتے ہیں نہیں یہ تو ہمارے قانون کی خلاف ورزی ہو رہی ہے, ہمارے قانون کے خلاف بات کریں. تو بھائی ہم جب آواز اٹھا رہے ہیں تو ہم آواز کیوں اٹھاتے ہیں؟ ایک مثال ہے, آپ 1.5 سال سے آواز اٹھا رہے ہیں, جو بھی آواز اٹھا رہا ہے, تو آپ پھر آواز کیوں اٹھاتے ہیں؟ ہمیں یہ بھی سمجھ میں نہیں آتا. اور جو لوگ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم نے 18 مہینے یہ کیا ہے, ہم نے 18, بھائی آپ نے کیا کیا ہے؟ آپ نے سوائے اپنی فیس ویلیو بڑھانے کے اور کیا کیا ہے؟ کبھی آپ ایک چینل پہ جاتے ہیں, کبھی دوسرے پہ جاتے ہیں, تیسرے پہ جاتے ہیں. شاہد بھائی چند لوگ تو ایسے ہیں, ایسا لگتا ہے کہ بالکل ہی فارغ ہیں, ان کے پاس کوئی کام ہی نہیں ہے. بھائی میں بتاؤں, پھر لوگوں کو میری بات بری لگ جاتی ہے. ریجیکٹڈ پیسز ہوتے ہیں نا, ریجیکٹڈ, کہ وہاں جن کو کتا منہ نہیں لگاتا وہ ہمارے آگے آگے شیر بن جاتے ہیں. ارے بھائی وہ ان کی اوقات یہی ہے کہ ان کی کوئی نہیں سنتا. اگر واقعی ان کی سنوائی ہوتی, سنی جاتی نا, تو یقین میں نے آج غلام حیدر کا مسئلہ حل ہو چکا ہوتا. میں آپ کو ایک بار پھر وسوخ سے کہوں کہ بہت سارے لوگ جب جن کو ہم ادھر ہیرو بنا کے رکھتے رہے, تو ہم تو یہ سمجھتے رہے کہ شاید دنیا میں آج کل انسانیت زندہ ہے, شاید کسی کے اندر انسانیت ہو. انسانیت کتنی ہے وہ اب کھل کے سامنے آ چکا ہے. چھوٹی سی بات کرنے کے بعد وہ دھمکیوں پہ اتر آتے ہیں کہ ہم یوں کر دیں گے, یوں کر دیں گے, یوں کر دیں گے. یقین مانے ان سے بڑی توقعات تھی. لوگ جو ہے ہمیں جب ان کو ہم یہاں ہیرو بنا کے بٹھاتے تھے اور گھنٹوں بیٹھ کے ہم ان کی تقریریں سنتے تھے, اور جو پاکستان کو برا بول رہے ہوتے, جو وہ مسلمانوں کو برا بول رہے ہوتے تھے, ہم بولتے تھے جی, یا یوں مسکرا دیتے تھے. مسئلہ یہ ہے کہ وہ ان لوگوں کے بارے میں وہاں سے انڈیا سے بھی ہمیں فون کرتے تھے, ارے بھائی یہ جھوٹی ہے, یہ فلاں جھوٹا ہے, یہ مکار ہے, یہ اس کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے, اس کو کون منہ لگاتا ہے. وہاں سے لوگ ہمیں یہ کہتے تھے, اور آج تک وہ کہتے ہیں, ہنستے ہیں کہ بھائی ان کی سنتا کون ہے, ان کی اوقات کیا ہے, تم لوگوں نے کیوں سر پہ چڑھایا ہوا ہے. تو یعنی کہ جن کی وہاں کوئی اوقات نہیں تھی, ٹکے میں اوقات نہیں تھی, وہ یہاں بیٹھ کے ہیرو بنتے رہے. آج اگر فیکٹس کے اوپر بات کریں تو تڑی پہ آ جاتے ہیں. تو بھائی اصل چہرہ تو پھر ان کا یہی ہے جو مکروہ چہرہ دکھا رہے ہیں. دیکھیں شاہد بھائی, ابھی بھی جو حیدر بھائی کے ساتھ ریئل طریقے سے جو جڑے ہوئے ہیں, ہم یہ نہیں کہیں گے کہ بھارتی جنتا نہیں, بھارتی جنتا بے شک ہے, ہم تو نمبر 1 پہ ان کا کہتے ہیں, بھارتی جو بھی بہن بھائی ہیں وہ جڑے ہوئے ہیں. مگر شاہد بھائی کچھ لوگ صرف اور صرف اپنے مفاد, اپنی فیس ویلیو اور اپنی چرچا اور اپنی واہ واہ کروانے کے لیے. اور شاہد بھائی کچھ لوگ تو ایسے بھی ہیں, مثال کے طور پہ آپ کا چینل ہے, آپ نے مجھے ایز اے گیسٹ لیا, تو میں صرف اپنی تعریف کی کمنٹ پڑھوں گا, اس کے علاوہ کوئی اور کمنٹ ہی نہیں پڑھوں گا. بھائی گیسٹ کا کام کمنٹ پڑھنا نہیں ہوتا ہے, ہوسٹ کا کام ہوتا ہے کمنٹ پڑھنا. آپ گیسٹ ہو کر آتے ہیں, پھر بھی آپ کمنٹ پڑھتے رہتے ہیں, اس میں میرے خلاف, میرے لیے مطلب میرے حق میں اچھی باتیں کس نے کہی. یار دیکھیں دنیا بیوقوف نہیں ہے, ٹھیک ہے. جب وہ خود ہی ایک دوسری تیسری آئی ڈی سے کمنٹ کر کے پھر خود ہی پڑھ رہے ہوتے ہیں, تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کی اصل حقیقت کیا ہوگی. کچھ لوگ تو ایسے ہیں جو فیک آئی ڈی سے خود کے حق میں کمنٹ کرتے ہیں اور کہتے ہیں وہ دیکھو کمنٹ آیا, اور جو ریئل میں جو لوگ سوال پوچھتے ہیں تو ان کے گلے پڑ جاتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ وہی والی بات ہے کہ ان کو غلام حیدر سے کچھ نہیں لینا دینا, ٹھیک ہے. سیما جو کہ پاکستانی ہے, مسلم ہے, سیما کی نفرت میں یہ لوگ ایسا تک جانے کے لیے تیار ہیں, وہ کر رہے ہیں. لیکن اگر جو فیکٹس ہیں جس پہ ہم نے بات کی, تو اس پر ان کو نہ صرف بات ناگوار گزرتی ہے بلکہ وہ چپتی ہے, اس کے اوپر بھی آنکھیں باہر نکال کے آ جاتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں, ہم ایک بار پھر کہیں گے, دیکھیں جو پاکستانی ہے, پاکستانی کو ایک پاکستانی کو پورا یقین ہے, کیونکہ ہم اکثر اپنے جو انڈین دوست ہیں ان کو بولتے رہتے ہیں کہ پاکستانیوں کو انڈیا کے لوگوں سے, انڈین عوام سے, گورنمنٹ سے بہت زیادہ توقعات ہیں. کیونکہ نہ صرف جو کئی پاکستانی ہیں جن کی جنم بھومی انڈیا ہے, ان کے آباء و اجداد انڈیا سے تھے, وہ بہت زیادہ محبت کرتے ہیں. اور دوسرے جو پاکستانی جو یہاں سے پہلے سے تھے, وہ تو ویسے ہی انڈیا سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں, کیونکہ وہ ایک بڑی زبردست سرزمین ہے مسلمانوں کے لیے بھی, اور وہاں کروڑوں کی تعداد میں مسلمان رہتے ہیں, تو ویسے بھی محبت کرتے ہیں. ان کو توقعات ہے کہ غلام حیدر کے ساتھ ناانصافی نہیں ہوگی, وہ یقین رکھتے ہیں اس بات پہ کہ کبھی بھی ناانصافی نہیں ہوگی. لیکن جو نظر آ رہا ہے اس پہ سوال اٹھتے ہیں, سوال بنتے ہیں, تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ وہ سوال اٹھائیں. اگر ہم غلط بات کریں تو آپ آ کے بات کو جھٹلا دیں,
اور ہم غلط بات کریں تو آپ اس کو صحیح کر دیں, آپ ان کے غلام حیدر کے بچے واپس کرا دیں, یا چارج شیٹ پیش کرا دیں, یا پھر ٹرائل چلا دیں تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو سکے. لیکن اگر اندھیرے میں رکھیں گے تو پھر سوال اٹھیں گے, سوالوں کا جواب بھی دینا پڑے گا. تو شاہد بھائی میں امید کرتا ہوں کہ جو ہم نے باتیں جو فیکٹس کی ہیں تو ہمارے جو بہن بھائی ہیں ان کو سمجھ بھی آئی ہوں گی, اور امید یہ بھی کرتے ہیں کہ شاہد بھائی بہت جلد غلام حیدر بھائی کو بھارت سرکار ویزا ہی پرووائڈ کرے گی, اور غلام حیدر بھائی جلد از جلد اپنے بچوں سے بھی ملاقات بھی کریں گے. تو اسی امید کے ساتھ آج کی ویڈیو کرتے ہیں اختتام, پھر بھی لیں گے کسی نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.